بما في الصباح تعريف قصد قدر قبرتر من جس نے قبضہ قدرت بھی ہر ایک جاندار شہنی روح ہے جڑا کہ کیوں نہ پارن آ رہا ہے آتھا کے مالکن کو تو جو چاہیے نہ سکتا ہے تو رحیم ہے کریم ہے تیری ذات سچی ہے کروانے گیا کس ہے لکھنا لکھیا ایک آواز کے تھی میرے مولا او میرے مولا تیری کمان تصور وچ نہیں آدی ایک پاس ہے فرات یا دادے
ترجمة
چند گرمیاں میرے آقا نامدار سرور کائنات دیدار مدینہ سرور کریم صلی اللہ علیہ والہ وسلم سرکار نے مدہ سنائی
Thank you.
Oh,
سنة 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 دیگر پنڈالی بیٹھے سارے سنگیت مفریقا چاتران ایک شیر ناتنا اور استوار سفر مزو کا جمعیہ محمد بخش نمت اللہ نے سرکار میں چاہتے سرے اور استوار جس طرح سنگیت چاہتے سرے کملی اٹھ محمد دے جا مل گئی تے کس دیوانے صدا کیتی کیا میں بلے بلے بھاگ مدینے دیاں Oh,
Thank you.
Oh,
Thank you.
فرماش کرنے نام میزبان صاحب شبیر بٹی صاحب ندیم چودری شاید مغل اڈوکیٹ انجینئر شاید کالر صاحب نصار گورسی صاحب اریان مغل چودری مجید صاحب آوازدار جاوید صاحب زاہد مغل صاحب عرفان ساگر اے جے کی لالون منیب لکھیا منیب مغل خوبصورت انہاں سارے سنگیوں کا اپنا ایک گیت اور اس کے بعد پاری مائی آئے انشاءاللہ تمہیں کی معذرت کر سن اور اس میں پاری پاری آسا انہاں خصوصی چار پاری آسا اور مسیر مغل صاحب چاترال ألا تعيدي هذا
چودھری عمران صاحب خان گجرا نیول مطلق لیاقت صاحب ساگر صاحب بیبی نیول مطلق سوہی مغل صاحب خان گجرا نیول مطلق یاسر چودھری صاحب خان گجرا نیول مطلق عمران عرف مانی صاحب خان گجرا نیول مطلق ساتھی مطلق Thank you.